بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خبردار، خدا کی نعمتوں سے دشمنی نہ کرو. لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ کی نعمتوں سے کون دشمنی رکھتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ لوگ جو حسد کرتے ہیں. استغفر اللہ استغفر اللہ. اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.